میرا پہلا اتفاق ہے اور میں اس محفل کے آداب سے واقف نہیں ہوں. ایک اس کے بارے میں مجھے پتہ چلا تھا کہ اپنی کوئی نظم یا اپنا کچھ نہیں پڑھ سکتے, تو بچپن پر مجھے کچھ کیونکہ میرا پروفیشن ایسا ہے زیادہ وقت نہیں ملا مجھے کچھ ڈھونڈنے کے لیے, تو میں اپنے چھوٹے بھائی سے میں نے کچھ لکھوایا بچپن پہ. انہوں نے جو کچھ لکھ کے بھیجا وہ ابھی سر کو سننے کے بعد اس محفل کے مطلب وہ کچھ چلبلی سی نظم تھی جو پوجا میڈم نے مجھے بھیجا تھا اس کے مطابق. پھر سر کو سننے کے بعد میں اتنا مبہوت ہو گیا, معاف کیجیے میری اردو تھوڑی زیادہ اس میں استعمال ہے, سر سے کہ پھر میں خود سے سر کے لیے کچھ کہنا چاہ رہا تھا لیکن یہاں اجازت ہے نہیں, تو میں نے اپنے بھائی کو فون کیا باہر جا کے کہ وہ بھی آپ کو بہت اچھی آپ کو کون نہیں جانتا لیکن آج جس طرح سے ہم نے جانا تو اس نے مجھے آپ کے لیے چار لائن جیسا کہ یہاں بچپن سے ہی جڑی ہوئی چار لائن لکھ کے بھیجی. میں خود سے تو اپنی تو کچھ پڑھ نہیں سکتا اس لیے. ہائے ان پھول سے ہاتھوں کا مقدر جن کو ہائے ان پھول کے ہاتھوں سے ان پھول کے ہاتھوں کا مقدر جن کو نہ کھلونے ہی ملے اور نہ محبت محبت کی کتاب, جن کی معصوم نگاہوں کو فقط دیکھا شباب, ان اداسی بھری آنکھوں کے لیے دیپ جلے, درد ان سب کے لیے سینے میں کیلاش چلے.